Hello. Hello. Jee, assalamu alaikum. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jee, Dr. Zakir, I have two questions. Mera pehla sawal ye hai ki can I have one question? Thanks, sister, because there are many calls going on. Can you ask the question which is more important? Jee, jee. Mera sawal ye hai ki ye jo badi raatein jo aati hain, Lailatul Qadr jo aati hai, aur ye Shabe Miraj jo aati hai, aur Shabarat jo aati hai. तो लोग जो खुसूसन पाकिस्तान और इंडिया में लोगों ने जो एक मुकर्रर कर लिया है कि वो जागने वाली रात है और रात भर इबादत करनी है और उसी रात सारी आपको अपनी नफिल नमाजें पढ़नी है तो मैं हमेशा इस बात पे काफी मुझे ये इस बात पे कंफ्यूजन होती है कि इबादत तो इंसान को 365 डेज करनी चाहिए नफिल तो आप कभी भी पढ़ सकते हैं दुआएं तो आप कभी भी कर सकते हैं तो मतलब ये जो रातें जो होती हैं इनका आप थोड़ा जिक्र करेंगे बताएंगे कि हमको करना क्या है इन रातों में جو بہن نے سوال کیا کہ کئی راتیں ہم ہمارے معاشرے میں بناتے ہیں لیکن جو قرآن مجید میں جس کا ذکر ہے وہ لیلۃ القدر اس کا ایک سورہ بھی ہے اور یہ تھاؤزنڈز آف ہزاروں راتوں کے مقابلے میں ہیں صرف ایک ہی رات کا ذکر ہے اور میں آپ کی بات سے متفق رکھتا ہوں کہ آپ بالکل صحیح فرماتی ہے کہ عبادت تو ہر روز کرنا چاہیے سال کے ہر دن میں کرنا چاہیے 365 ڈیز لیکن خصوصاً کیونکہ یہ جو قرآن میں ذکر ہے کہ اس رات میں قرآن نازل ہوا تھا تو یہ ہمارے لیے ایک اہم رات ہے اور ہزاروں رات کے مقابلے میں ہیں الحمدللہ اور ہمارے رسول ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ یہ آخری عشرے میں آتی ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ خصوصاً اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ کون سی رات ہے اس کا ذکر نہیں کیا تو کہ ہمیں اور موقع ملتا ہے عبادت کرنے کا تو ہم یہ آخری عشرے میں رمضان کے آخری 10 دنوں میں خصوصاً کہتے ہیں کہ it should be alternate it should be odd days یا 21 رات ہو یا 23 یا 25 یا 27 یا 29 رات ان ایک راتوں میں ہونا اور کیونکہ میں پتا نہیں کہ رمضان کبھی ایک دن لیٹ شروع ہوتا ہے ایک دن پہلے شروع ہوتا ہے تو اسی لیے ہم سب 10 رات اگر عبادت کریں گے سب سے بہتر ہے یا خصوصاً جو alternate nights ہے 21, 23, 25, 27, 29 تو ہمیں موقع ملتا ہے اور عبادت کرنے کا لیکن اس وقت آپ جو عبادت کریں گے آپ کا جو ثواب ہے وہ کئی زیادہ ہوں گا تو اسی لئے اللہ کے رسول نے کہا کہ ہمیں ڈھوننا چاہیے کہ یہ رات جو ہے آخری عشرے میں ہمیں ڈھوننا چاہیے تو کہ عبادت کرنے کا موقع ہے اور عام طور پر عبادت کرنے کا ثواب تو ملیں گا ہیں خصوصاً رمضان میں ثواب اور ملیں گا کیونکہ جیسے ہم جانتے کہ وہ شیطان اللہ سبحانہ وتعالی شیطان کو قید کرے اور رکھتا ہے تو ہمیں اور ثواب ملیں گا اور خصوصاً رمضان کے اندر آخری عشرے میں اور ثواب ملیں گا اور خصوصاً جو آلٹرنیٹ نائٹ سے 21, 23, 25, 27, 29 ان راتوں میں اور ثواب ملیں گا اسی لئے ہمیں ان راتوں میں کوشش کرنا چاہیے کہ جاگنا چاہیے اور عبادت کرنا چاہیے لیکن سال کے اس کا مطلب یہ نہیں کہ باقی دنوں باقی رات میں عبادت نہیں کرنا چاہیے ہر روز کرے تو بہت اچھا ہے الحمدللہ لیکن کئی راتیں جو باقی ہمارے معاشرے میں بنائی جاتی ہے اس کی دلیل کوئی صحیح حدیث میں نہیں ہے جو دلیل صرف ہمیں ملتی ہے وہ ہے خصوصاً لیلۃ القدر کے بارے میں Hope that answers the question.